कुछ ख़वातीन ज़िंदगी की बहुत छोटे अरसे में या फिर कह लें कम उम्री में बहुत ज़्यादा इज़्ज़त, रिस्पेक्ट और अपना वो मुकाम बना लेती हैं जो कि उनकी शख्सियत को और भी निखारता है और वो और भी ज़्यादा कॉन्फिडेंट हो जाती हैं और बहुत ज़्यादा बाशऊर, अक्लमंद और समझदार खातून होती हैं वो। तो आज मैं आप लोगों के साथ कुछ ऐसी टिप्स शेयर करूंगी जिसकी मदद से आप लोग भी बाशऊर, अक्लमंद और समझदार हो सकेंगी। मैं ये नहीं कहती कि आप पहले समझदार नहीं हैं या आप में कोई शऊर, अक्ल नहीं है, लेकिन मैं ये कहती हूँ कि कम से कम इतनी थोड़ी सी आप लोगों को ये टिप्स अगर आप सुन लेंगी तो इतनी समझ आ जाएगी कि आपको लोगों को परखना आ जाएगा, आपको इतनी समझ आ जाएगी कि आप अपने लिए कुछ अच्छा कर पाएंगी या फिर अपने अंदर कोई ना कोई पॉजिटिव चेंज आप फील कर सकेंगी या लाना चाहेंगी ज़रूर। तो स्टार्ट कर लेते हैं आज का मोटिवेशनल व्लॉग। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आई होप आप सब ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ और आपके लिए बहुत ज़्यादा दुआगो हूँ। माई टूडेज़ टॉपिक इज़ हाउ टू बिकम वाइज एंड मेच्योर हाउस वाइफ, यानी कि एक मेच्योर और वाइज हाउस वाइफ बनने के लिए कौन से इकदाम ज़रूरी हैं। नंबर 1, योर फ्यूचर इज़ योर रिस्पॉन्सिबिलिटी, यानी कि आपका जो मुस्तकबिल है वो सिर्फ़ और सिर्फ आपकी ज़िम्मेदारी है। आप क्यों ये ज़हन में रख के बैठी हैं कि कल को कोई और आपकी मदद करेगा या फिर कोई आपको फ़लाँ काम में हेल्प करेगा या फिर आपकी किसी न किसी तरह से वो इमदाद कर देंगे। भाई ये आपका फ्यूचर है, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। आपने आज अपने फ्यूचर के लिए कुछ करना है तो कल को इंशाल्लाह आपको किसी के आगे हाथ नहीं फैलाना पड़ेगा, ना ही बुढ़ापे में, ना ही कभी अगर आपके बच्चे हैं तो उनके शादियों वगैरह में या फिर किसी भी उनके हायर स्टडीज़ के लिए किसी के आगे आपको हाथ ना फैलाना पड़े। इसके लिए आप लोग आज ही कुछ मेहनत कर लें, आज ही कुछ कोशिश कर लें, क्योंकि आपके बच्चे आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी हैं। उनके लिए करना कुछ ना करना वो भी आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप उनके लिए क्या करते हैं या फिर उनके लिए कितने आप लोग फ़िक्रमंद हैं। तो आज ही सोचें कि क्या करना है उनके लिए और छोटा मोटा कोई काम स्टार्ट करें और अपने बच्चों की रिस्पॉन्सिबिलिटी और अपने फ्यूचर की खुद उठाएं और ख़ुद उसके लिए रिस्पॉन्सिबल बने, यानी कि ज़िम्मेदार बने। नंबर 2 पॉइंट इज़ यू फेस मैनी प्रॉब्लम्स बाय टॉक्सिक रिलेशंस, यानी कि आप लोगों को अगर कुछ भी काम करना है ना या जो भी आप काम करना चाहते हैं तो उसके लिए आपके जो टॉक्सिक रिलेटिव्स होते हैं ना, कुछ ऐसे मुनाफिक रिश्तेदार जो कि आपके मुंह पे तो आपके होते हैं या फिर आपको अप्रिशिएट भी करते हैं या फिर आप लोगों को अच्छा भी कहते हैं, लेकिन पीठ पीछे आपकी इतनी ज़्यादा बुराइयां करते हैं या फिर आपके बारे में कुछ ऐसी नेगेटिव बातें या नेगेटिव चीज़ें फैलाते हैं कि आप खुद भी जज नहीं कर पाते या आपको समझ नहीं आता कि आप लोगों को अब इनके साथ नेक्स्ट जो है रिलेशनशिप रखना चाहिए या नहीं, या कैसे बिहेव करना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें जो है ना आप लोगों ने खुद देखना है कि जो लोग आपको परेशान कर रहे हैं, जो मुनाफिक लोग हैं आपके साथ जुड़े हुए हैं, उनको आप लोगों ने कब छोड़ना है, कैसे छोड़ना है। इसके लिए मैंने बहुत सी टिप्स चैनल के ऊपर दी हुई हैं, आपने उनको देख लेना है और उनके ऊपर अमल करके आप लोगों ने उनसे दूर रहना है और उनके साथ जल्द से जल्द अपना रिलेशन जो है ना कम से कम कर देना है, ठीक है। उसके बाद उसको ख़त्म कर देना है। नंबर 3 पॉइंट इज़ डोंट डिपेंड ऑन अदर्स जजमेंट, यानी कि आप लोगों ने दूसरों की जजमेंट का इंतज़ार नहीं करना कि कोई आपको बताए कि आप अच्छी हैं, आप बुरी हैं, या आप मेहनती हैं, या आप कोई काम अच्छा कर रही हैं, या आपने कोई भी अपना बिज़नेस स्टार्ट किया है, या आपने चैनल बनाया है, या कुछ भी है। तो आप इस चीज़ के इंतज़ार में ना रहें कि लोग आपकी तारीफ़ करेंगे, लोग आपको इसके बारे में अपनी अच्छी राय देंगे तो तब आप और निखरेंगी या और अपने आप को संवारेंगी या फिर अपने काम को और ज़्यादा बेहतर से बेहतरीन बनाएंगी। आपने ख़ुद अपने आप को जज करना है कि आप अच्छा काम कर रही हैं या नहीं, कोई काम आप लोगों से बुरा तो नहीं हो रहा, कोई ऐसी चीज़ तो नहीं हो रही कि जिससे दूसरों की दिल आज़ारी हो, या फिर आपका कोई ऐसा काम, कोई ऐसी बात जो दूसरों को हर्ट कर रही हो। ये सब कुछ आप लोगों ने खुद अपने अंदर देखना है और उसके बाद आप लोगों ने अपने आप को चेंज करना है और नेगेटिव लोगों को आप लोगों ने बिल्कुल छोड़ देना है। वो लोग जो आपके अंदर नेगेटिविटी लाते हैं, वो कहते हैं कि आप तो किसी काबिल नहीं है, आप कुछ कर नहीं सकते, या फिर कुछ भी आपको अगर कहते हैं, तो ऐसे लोगों से आप लोगों ने जल्द से जल्द दूर हो जाना है और इस तरह के लोगों को अपनी लाइफ में रहने का या फिर अपनी लाइफ में इंटरफेयर करने का बिल्कुल भी कोई हक नहीं देना।
نمبر 4 پوائنٹ از ڈونٹ آسک یور ہسبینڈ فار لیس ارننگ، یعنی کہ آپ لوگوں نے اپنے شوہر سے کبھی بھی یہ نہیں کہنا کہ آپ جو ہیں وہ کم کماتے ہیں، یا آپ ہمیشہ اتنا ہی کمائیں گے، یا آپ کے پاس تو کوئی اسکل نہیں ہے، کوئی کام نہیں آتا آپ کو، آپ اتنا ہی کما سکتے ہیں۔ یعنی کہ کوئی بھی تانا نہیں دینا اپنے شوہر کو۔ جو ایک عقل مند اور میچور ہاؤس وائف ہوتی ہے نا، وہ اپنے شوہر کی آمدنی بڑھانے کے لیے اس کے ساتھ شانہ بشانہ چلتی ہے، اس کے ساتھ محنت کرتی ہے، کچھ نہ کچھ ایسا کرتی ہے کہ جس سے اس کے شوہر کی آمدنی اگر کم بھی ہے تو وہ بھی ساتھ مل کے کمانے لگ جائے اور ان کی ارننگ میں اضافہ ہو جائے، اور مہینے کی ایک اچھی ہینڈسم اماؤنٹ گھر میں دونوں کی کمائی ملا کے آنا شروع ہو جائے۔ یا پھر اگر وہ پڑھی لکھی ہے، ایجوکیٹڈ ہے، تو اپنے شوہر کو ارننگ کے کچھ ایسے ذریعے ضرور بتا سکتی ہے، طریقے ضرور بتا سکتی ہے جس کی وجہ سے اس کے شوہر کی ارننگ میں اضافہ ہو جائے، یا کچھ ایسے وظیفے وغیرہ کر سکتی ہے، یعنی کہ کچھ نہ کچھ ایسا کر سکتی ہے کہ جس سے اس کی ارننگ زیادہ ہو جائے، اور اس کو تانا کبھی بھی نہیں دینا، کیونکہ شوہر جو ہوتا ہے سارا دن کما کما کے محنت کر کے گرمی سردی وہ باہر جاتا ہے اور کما کے لاتا ہے، تو اگر ہم بیویاں ہی ان کو جو ہے تانا دیں گی تو اس سے ان کے دل پہ کیا گزرے گی۔ یہ آپ اپنے شوہر کو ایک دفعہ تانا دے کے بخوبی اندازہ لگا سکتی ہیں۔ نمبر 5 پوائنٹ از برنگ کلیئرٹی ان یور روٹین ورک، بی ایکٹیو، یعنی کہ اپنی روٹین میں آپ لوگوں نے اتنی کلیئرٹی لے کے آنی ہے، آپ کو پتہ ہونا چاہیے جب آپ صبح اٹھ رہی ہیں تو آپ نے رات کو ہی پلان کر کے سونا ہے کہ آپ نے صبح اٹھ کے کون کون سے ضروری کام ہیں جو آپ نے لازمی کرنے ہی کرنے ہیں۔ کچھ ایسے کام ہوتے ہیں جو ہم سکپ بھی کر سکتے ہیں 1-2 دنوں تک، یا کچھ دیر تک جو ہم دن کے باقی حصے میں کر سکتے ہیں، لیکن کچھ ایسے کام ہوتے ہیں جو کہ ضروری ہوتے ہیں، جو مارننگ میں ہی کرنے ہوتے ہیں، جیسے کہ بچوں کا بریک فاسٹ بنا کے ان کو اسکول بھیجنا، ان کا لنچ اگر وہ لے کے جاتے ہیں ریڈی کر کے دینا، ہسبینڈ کو کام پہ بھیجنا، اور اس کے علاوہ جو گھر کی صفائی وغیرہ ہے وہ ہسبینڈ کے آنے تک یا شوہر یا بچوں کے آنے تک دن کے کسی بھی حصے میں کی جا سکتی ہے، ان کے آنے سے پہلے تک۔ وہ کام ایک ایسا ہے جو اسکپ کیا جا سکتا ہے، تھوڑی دیر کے لیے پوسٹ پون کیا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ آپ جو گھر کے باقی کام ہیں جیسے کہ کوکنگ وغیرہ ہوگی، کوکنگ اگر آپ گیس کے اوپر کرتی ہیں تو وہ ٹائم پہ آپ نے کر لینی ہے، اور اس کے علاوہ پھر آپ نے مطلب باقی سارے کام اس طرح سے ایڈجسٹ کرنے ہیں کہ آپ کے سارے کام بھی ہوتے رہیں اور آپ لوگوں کو کوئی پرابلم بھی نہ آئے۔ آپ کی روٹین اتنی اچھی بیسٹ اور اسٹرانگ ہونی چاہیے۔ نمبر 6 از شیئر یور وریز اینڈ پرابلمس اف نو ون از ٹو شیئر، یعنی کہ آپ ایسا کریں کہ آپ ایک جرنلنگ کرنا سٹارٹ کر دیں، اپنی تھاٹس، اپنے خیالات، اپنی پریشانیاں سب کچھ اپنے پیپر کے اوپر لکھ دیا کریں۔ ایک ڈائری بنا رہے ہیں، اس کے اوپر جب آپ لکھیں گے تو آپ کا ذہن جو ہے وہ بالکل ہلکا ہو جائے گا، لائٹ ہو جائے گا، آپ کے ذہن پہ کوئی برڈن نہیں ہوگا، کوئی بوجھ نہیں ہوگا۔ تو اس طرح سے آپ کا جب سب کچھ پیپر کے اوپر لکھ دیں گے تو جتنی بھی ٹینشنز ہوں گی، پریشانیاں ہوں گی، تو اس وقت پھر وہ آپ کے ذہن میں نہیں ہوں گے، جس کی وجہ سے آپ نہ تو سٹریس لیں گی، نہ پریشان ہوں گی، اور نہ پھر اس کا غصہ بچوں پہ نکال لیں گی، نہ ہی اپنے اوپر نکالیں گی۔ نمبر 7 پوائنٹ از اسٹاپ شاؤٹنگ ایٹ چلڈرن، آپ لوگوں نے بچوں کے اوپر چلانا نہیں ہے۔ کوئی بھی کام اگر آپ سے خراب ہو گیا یا بہتر نہیں ہوا یا بچوں نے کچھ کر دیا تو آپ نے بچوں کے اوپر نہ تو چلانا ہے اور نہ ہی ان کے ساتھ غصہ کرنا ہے، بلکہ ان کو ہمیشہ پیار سے ڈیل کرنا ہے۔ بچے پیار کے ہوتے ہیں، اگر آپ ان سے پیار نہیں کریں گی تو جتنا غصے میں آپ نے بولا ہوگا، غصہ تو آپ کا ختم ہو جائے گا، لیکن وہ جو الفاظ ہوں گے، اگر بچے آپ کے سینسٹیو ہیں تو وہ کبھی بھی بھول نہیں پائیں گے۔ بچے ہوتے ہی سینسٹیو ہیں، تو ان کے ساتھ بات چیت کرتے ہوئے ہمیشہ آپ کو کیئرفل رہنا چاہیے۔ نمبر 8 پوائنٹ از فوکس آن لیونگ گڈ لائف ڈونٹ شو ٹو ادرس، یعنی کہ آپ لوگوں نے اپنی ایک اچھی لائف گزارنے کے اوپر فوکس کرنا ہے، نہ کہ دوسروں کو دکھانے کے لیے آپ لوگوں نے اچھی لائف گزارنی ہے کہ دیکھو جی میں یہ کر رہی ہوں، میں وہ کر رہی ہوں، نہ کہ انسٹاگرام کے اوپر، فیس بک کے اوپر، یا پھر اسٹیٹس لگا لگا کے دوسروں کو دکھانے کے لیے آپ لوگوں نے جینا ہے۔ آپ نے اپنے لیے جینا ہے، اچھی لائف جئیں، ہیلدی لائف جئیں، اور اچھا کھائیں، اچھا پئیں، اچھی خوشیاں منائیں اور بہت زیادہ اچھی لائف گزاریں۔ آمین۔ آئی ہوپ آپ لوگوں کو اچھے لگے ہوں گے یہ پوائنٹس۔ اگر آپ لوگوں نے یہ ساری چیزیں سن لی ہیں تو اس کے اوپر عمل کرنے کی کوشش کرنی ہے۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو کمنٹ میں ضرور پریشیس اپنا فیڈ بیک لازمی دیجیے گا، آپ کے الفاظ میرے لیے بہت زیادہ قیمتی ہوتے ہیں۔ اور ملوں گی آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں بہت ہی اچھے سے ٹاپک کے ساتھ۔ اس سے اچھی ٹپس میں نے شیئر کی ہوئی ہیں، آپ بھی ان کو آگے شیئر کیجیے گا صدقہ جاریہ سمجھ کے۔ جزاک اللہ، جزاک اللہ۔